انٹرنیشنل پاکستان ککے دی کنونشن جو کہ جڑاوالا میں ہونے جا رہا ہے. اس وقت ہم بابو سابو میں موجود ہیں. ککے دی سوسائٹی کے جو ایکٹیو جنہوں نے سب دوستوں کا اکٹھا کیا, ملک امتیاز ککے دی ہمارے ساتھ موجود ہیں. آئیے ان سے جانتے ہیں کہ آج کے کنونشن کے حوالے سے وہ کیا پیغام دیں گے. میں انتہائی مشکور ہوں جی اپنے ساتھیوں کا, جنہیں میرے جو میں اپنا ایک نقطہ لے کے چلا تھا اپنی یونٹی کے حوالے سے, اور خاص طور پر اپنی پیڈگری کے حوالے سے جو میری پشتون پیڈگری ہے, اس نقطے پہ میں نے اکٹھا کیا ہے لوگوں کو. اور ان کی محبت ہے جی, ان کی محبت ہے, انہیں اپنے ڈی این اے کو پہچانا ہے کہ ہمارا اصلی ڈی این اے یہ ہے, اس پر وہ اکٹھے ہوئے ہیں. یہ میرے لیے آج بہت خوشی کا مقام ہے جی. میرے ایک معمولی سے آدمی پر انہوں نے لبیک کہا, اور بڑے بڑے میرے بھائی ہیں جو بڑے بڑے, اللہ تعالیٰ ان کو مزید عزت دے, میرے ساتھ آج کھڑے ہیں. جو آپ مشن لے کے چلے تھے, میرے پاس الفاظ نہیں ہیں سر, آئی کانٹ ایکسپلین سر, میں بالکل الفاظ نہیں ہے کہ میں بتا سکوں میں کیا محسوس کر رہا ہوں. میں وہ محسوس کر رہا ہوں جو کوئی محسوس نہیں کر رہا سر. Yunus Mobile, wholesale dealer. All mobile brands available. 25 years of trust. Address 29 Main Hall Road, Lahore. Phone 042-372-4485. Pace Gulberg, Lahore. Phone 0423-575-6613 and 14. Commerce or technical books ke bani Azim Group of Publications 1988 se qaim shuda. Pakistan aur duniya ke mukhtalif mamalik mein Azim Group ki kitabein textbook ke taur par padhai jati hain. Urdu Bazaar Lahore, phone number 9242372314848.